ډیره مهرباني مینوالو ستاسو په تعاون باندې دې وخت صابرینه سینما کې ولاړم دا جی لس منټ او درې بجې دي بار عوام هم ولاړ دي مینوال ولاړ دي او ګیټ بند دی دا مخامخ چې کوم دی صابرینه سینما ګیټ دی سینما کې نور ځای نشته گیٹ بند دے ساسو دوڑوان دے دے لائف ذکر آگلن دے بعد خلق ہوئی چیارا پتن لگی چی درو دیکر اختیاری نو ٹائم ہم تاسو نوٹ کے تقریباً تین بج کر بارہ منٹ تھی او گیٹ بند دے دیدار بہت بہت مہربانی آپ کو بہت بہت مبارک ہو ایسا ریسپانس عید کی فلم کا بھی میں نے نہیں دیکھا جس طرح جانان نے ریسپشن لیا ہے آپ کو بہت بہت مبارک ہو سنیما گیٹ کھولو دے اور دیدار خوش قسمت یہ آپ کی کہ یہاں بھی آپ کی فلم لگی ہے تصرف زمائے یہاں بھی آپ کی فلم لگی ہوئی ہے تصرف زمائے اس کا بھی سمجھو کہ شو تقریباً کھل ہی ہوگا اندر تو میں ابھی نہیں گیا ہوں لیکن مین ہمارے لیے جانان کیونکہ جانان نہیں ہوں مووی ہے ابھی نئی لگی ہوئی ہے پہلا شو ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں باہر لوگوں کو کہ لوگ اب انتظار کر رہے ہیں کہ گیٹ کھل جائے لیکن گیٹ بند ہے کیونکہ اندر بیٹھنے کی کیا کہ کھڑے ہونے کی بھی جگہ نہیں ہے لائب رالو مقصد ہم دگا ہو کہ بعد خلق اسی گیٹ بند کی ہوئی جیرا زمان شو فل لہ زمان تا سو خودا تین بچ کر دس منٹ بعد گیٹ بند شوئے دیں